فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے لوگو جو ایمان لے کے آئے ہو اللہ سے ڈرو اور سچوں کا ساتھ دو، سچوں کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، سچوں کا ساتھ دینے کا مطلب کیا ہے کہ ان کے کپڑے لتے کا انتظام کرو، ہرگز نہیں. فرمایا وہ جو دین متین کا کام کر رہے ہیں، پوری دنیا کے اندر دین کو پھیلانے کی محنت کر رہے ہیں، کم سے کم مال سے تعاون نہیں کر سکتے، دعاؤں سے تو تعاون ان کا ضرور کرو تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو جائے. یہ آج آپ کے سامنے جامع مسجد موجود ہے، ادھر مدرسہ موجود ہے. جناب ابراہیم علیہ السلام، اس سے پہلے ایک بات عرض کر دوں، یہ مسجد میں نے بنائی نہیں، نہیں آپ نے بنائی، نہیں نہیں یا میرے باپ دادا نے بنائی، نہیں نہیں یا حضرت مولانا قاری محمد اسماعیل صاحب نور اللہ مرکز نے بنائی، نہیں نہیں یا قاری صاحب نے بنائی، نہیں نہیں کس نے بنائی؟ جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب حکم ہوا میرا گھر بیت اللہ تعمیر کیجئے، انا اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وهو للعالمین. دنیا کی سرزمی پہ پہلا یہ گھر خدا کا، ہم پاسباں ہیں اس کے، یہ پاسباں ہمارا. مستری کا بھی تعین ہو گیا، مزدور کا بھی تعین ہو گیا، جس مٹی سے گارا بنایا جانا تھا اس مٹی کا بھی عرشوں پر تعین کر دیا گیا. جس وقت خدا کا گھر بننا تھا اس گھڑی کا بھی انتخاب کر دیا گیا. جو پتھر اللہ نے اس اپنے پہلے گھر کو لگانے تھے ان پتھروں کا انتخاب ہو گیا. ابراہیم علیہ السلام، یہ پتھر لگے گا، یہ پتھر لگے گا. جناب ابراہیم علیہ السلام نے خدا کا گھر بنایا، راجگیری کا کام ابراہیم علیہ السلام نے کیا، اسماعیل علیہ السلام مزدوری کر رہے ہیں. کتنا اونچا مکان ہے، کتنی اونچی تعمیر ہے، جن کی راجگیری اور مزدوری پوری کرنے کے لیے پروردگار عالم نے 4000 پیغمبروں سے لے کر 18000 پیغمبروں کے باپ کا انتخاب کیا ہے. سارے جو پتھر متعین کیے گئے تھے، جن پتھروں کا انتخاب کیا گیا تھا، سارے پتھر لگ گئے، ایک پتھر باقی بچ گیا. اللہ کا گھر مکمل، پتھر باقی بچ گیا. ابراہیم علیہ السلام کے پاس جبرائیل علیہ السلام آ کے کھڑے ہو گئے. ابراہیم علیہ السلام، یہ پتھر کیوں بچا؟ کہ گنجائش کوئی نہیں، دیواریں مکمل، دروازہ مکمل، صحن مکمل، چھت مکمل، اب اس پتھر کا کیا کرو گے؟ کہ تو اللہ سے پوچھ کے بتا کیا کروں. ابراہیم علیہ السلام سے جبرائیل علیہ السلام جدا ہوئے، تھوڑی دیر کے بعد آ گئے. فرمایا ذرا اس پتھر کو اپنے ہاتھ میں اٹھائیے نا. ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ میں لیا، فرمایا دوسری ہتھیلی سے اس پتھر کو دونوں ہتھیلیوں کے درمیان رکھ کے رگڑیے نا. ابراہیم علیہ السلام نے دونوں ہتھیلیوں میں اس پتھر کو رگڑا، سرما بن گیا، ریزہ ریزہ بن گیا، ذرہ ذرہ بن گیا، بریدہ سا بن گیا. فرمایا خلیل اللہ پھونک مارو. ابراہیم علیہ السلام نے پھونک ماری، آنن فانن منٹو سکنٹوں میں وہ پتھر کی مٹی کے ذرات سارے غائب ہو گئے. ابراہیم علیہ السلام حیران ہے، جبرائیل یہ کہاں چلے گئے؟ جبرائیل علیہ السلام مسکرا کے کہنے لگے، ابراہیم علیہ السلام یہ پتھر سے جو مٹی بنی اس کا ذرہ جہاں جہاں گرا اللہ کی عزت کی قسم ہے اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک اللہ اس جگہ پر اپنا گھر مسجد نہ بنا دے. تو 4000 4500 سال پہلے یہ کم و پیش ایک ذرہ یہاں بھی آ کے گر گیا. کسی نے زمین دی اس کے اختیار میں نہیں تھا، کسی نے زمین بیچی، کسی نے زمین کا سودا کیا، کسی کے اختیار میں نہیں تھا. رب اللہ جل شانہ بحری اٹون میں بھی یہ گھر بنا سکتا تھا، پروردگار عالم شادمان باغ میں بنا سکتا تھا، یادگار پاکستان کی جگہ بنا سکتا تھا. اللہ کی عزت کی قسم ہے پروردگار عالم کو جو ساری کائنات کے اندر جگہ پسند آئی اس گھر پر اللہ
نے اپنا گھر بنایا ساری کائنات کے اندر, پروردگار عالم کو اپنی مخلوق میں سے جو بندے پسند آئے ان لوگوں کو اپنے گھر کی تعمیر کے لیے اس نے قبول فرمایا. میں ایٹم بم کی طاقت استعمال کر لوں, میں تھانے کی طاقت استعمال کر لوں, میں تمہارے پاس سپریم کورٹ کا آرڈر لے آؤں, میں تمہارے سے چھیلنا جھپٹی کر لوں, میں تمہارے سے ہاتھا پائی کر لوں, اللہ کی عزت کی قسم ہے میں تمہارے سے ایک دمڑی نہیں لے سکتا, میں تمہارے سے تکا دھیلا نہیں لے سکتا, ایک روپیہ نہیں لے سکتا. خدا پاک کی قسم ہے تیری میری مرضی کوئی نہیں, کسی کی جیب میں 500 روپے, کسی کی جیب میں 1000 روپے, کسی کی جیب میں 2000 روپے, نوٹوں میں نوٹ چھپے پڑے ہیں. جس نوٹ کا اللہ نے انتخاب کیا اپنے گھر کی تعمیر کے لیے, اس کے علاوہ کوئی اور نوٹ تیری میری جیب سے نہیں نکل سکتا ہے. یہ فیصلے مدرسہ حنفیہ کے کمرے میں نہیں ہوئے میرے عزیزوں, مدنیہ مدرسہ کے کمرے میں نہیں ہوئے, یہ شورا کے اجلاس میں نہیں ہوئے. آنے والے جب اپنی الماری میں سے, اپنے دراز میں سے, پہلے کپڑوں کی جیب میں سے پیسے نکال کر میرے عزیزوں دوسری جیب میں ڈالے, یہ انتخاب اس وقت نہیں ہوا, یہ تو پروردگار عالم نے تیرے میرے پیدا کرنے سے پہلے, تیرے میرے بنانے سے پہلے اس چیز کا انتخاب کر دیا. کسی کا پیسہ جوئے پہ لگے گا, کسی کا پیسہ شراب پہ لگے گا, کسی کا پیسہ آل فول کاموں میں لگے گا, کسی کا پیسہ دنیا کے دھندے میں لگے گا. اور مقدروں والے لوگ ہو اور نصیبوں والے لوگ ہو, باوقار با کردار لوگ ہو, جب بھی تمہیں اللہ کے دین کے لیے آواز دی جاتی ہے تم جان بھی ہتھیلی پہ لے آتے ہو, مال بھی ہتھیلی پہ لے آتے ہو. آج سے 1450 پہلے یار غار تھا, وفادار تھا, سارے صحابہ میں افضل, ساری کائنات میں نبیوں سے نیچے صحابہ میں اوپر, ساری کائنات میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک جوڑا اتارا. رب کائنات کی قسم ہے کوئی نعت خان نہیں ہے, کوئی خطیب ایسا نہیں, کوئی شاعر ایسا نہیں, کوئی حدیث لکھنے والا, کوئی پڑھنے والا, کوئی مفسر کوئی نہیں. امیر شریعت مولا شاہ بخاری کیوں نہ ہو, مولا یوسف بن نوری کیوں نہ ہو, مولا عبداللہ درخواست رحمت اللہ علیہ کیوں نہ ہو, مولا یوسف لدھیانوی کیوں نہ ہو, مولا عاصم طارق شہید کیوں نہ ہو, امیر عظیمت کیوں نہ ہو, مولا غلام غوث ہزاروی کیوں نہ ہو, مفتی محمود رحمت اللہ علیہ کیوں نہ ہو, مولا اسماعیل شہید کیوں نہ ہو. رب اکبر کی قسم ہے کسی کی زبان صدیق کی شان سے خالی نہ رہی, کسی کا کان صدیق کی شان سننے سے خالی نہ رہا. 1400 سال پہلے جو جوڑا دیا, قیامت کی صبح تک اس جوڑے کے چرچے زمین پر بھی ہوتے رہیں گے, عرش بری پر بھی ہوتے رہیں گے. ادھر تیرے میرے جی سے ارادہ نکلتا ہے, آپ کی میری زبان ہلتی ہے, آپ کے میرے لبوں سے جو ایک لفظ نکلتا ہے, مومی جی میرے 500 روپے لکھ لو, میرا 1000 روپیہ لکھ لو, دو مل گندم دانے لکھ لو. اللہ کی عزت کی قسم ہے پتہ نہیں اس بول کو آسمان سے لینے کے لیے کتنے فرشتے زمین پہ اتر آتے ہیں. 6 سال کے بچے سے لے کر 70 سال کے بوڑھے کو اس وقت جامعہ کے اندر, جامعہ مسجد میں آخری اس تقریب کے آخری نشست میں کتنے حضرات جمعہ پڑھنے کے لیے آئے. 6 سال کا بچہ بھی گنتی کر کے بتا دے گا, 70 سال کا بوڑھا بھی گنتی کر کے بتا دے گا, لیکن اللہ کی عزت کی قسم ہے علماء کرام کی پیار والی چھتری کے نیچے بیٹھ کے عرض کر رہا ہوں, فرشتہ اتنا آیا ہوا ہے قیامت آ جائے گی کوئی ان کی گنتی کا شمارہ ہی نہیں کر سکتا ہے.